سوال: حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کی توبہ کس دن قبول ہوئی تھی؟ جواب: حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کی توبہ 10 محرم الحرام کے دن قبول ہوئی تھی۔ سوال: سورۃ طٰہٰ کو سن کر کون سے صحابی مسلمان ہوئے؟ جواب: حضرت عمر رضی اللہ عنہ سورۃ طٰہٰ کو سن کر مسلمان ہوئے تھے۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک جس مسجد کی تعمیر میں لگے اس کا نام بتائیں۔ جواب: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعمیر میں لگے۔ سوال: حضرت امام صادق نے کس محفل میں بیٹھنے کو گناہ اور خدا کی نافرمانی قرار دیا ہے؟ جواب: حضرت امام صادق نے وہ جگہ جہاں اولیاء خدا کی توہین کی جا رہی ہو اس محفل میں بیٹھنے کو گناہ اور خدا کی نافرمانی قرار دیا ہے۔ سوال: ابو مسلم خراسانی کا اصل نام کیا تھا؟ جواب: ابو مسلم خراسانی کا اصل نام ابراہیم بن عثمان تھا۔ سوال: پردے کا حکم 4 ہجری کو آیا، بتائیں ماہ کون سا تھا؟ جواب: پردے کا حکم 4 ہجری کو آیا، ماہ یکم ذی القعدہ تھا۔ سوال: قوم سمود نے حضرت صالح علیہ السلام پر ایمان لانے کے لیے کس معجزے کے دکھانے کی شرط پیش کی تھی؟ جواب: پہاڑی سے گابھن اونٹنی پیدا ہو اور وہ فوراً ہی اپنے برابر کا بچہ جنے۔ سوال: کیا کافر اور مشرک جنت میں کبھی جائیں گے؟ جواب: کافر اور مشرک جنت میں کبھی نہیں جائیں گے۔ سوال: حضرت ہاجرہ کس کی بیٹی تھی؟ جواب: حضرت ہاجرہ بادشاہ مصر رکیون کی بیٹی تھی۔ رکیون عبرانی زبان کا لفظ ہے۔ سوال: جناب ختیجہ رضی اللہ عنہ کتنا عرصہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں زندہ رہیں؟ جواب: جناب ختیجہ رضی اللہ عنہ تقریباً 25 سال عرصہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں زندہ رہیں۔ سوال: نبوت کے بعد جو چیز سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر فرض ہوئی وہ کیا تھی؟
जवाब: नबूवत के बाद सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नमाज फ़र्ज हुई थी। सवाल: किस गुनाह की वजह से बारिशें वक्त पर नहीं होती? जवाब: ज़कात की अदायगी में कोताही की वजह से बारिशें वक्त पर नहीं होती। सवाल: सबसे पहले नाच कूद किसने इजाद किया? जवाब: सामरी के साथियों ने सबसे पहले नाच कूद इजाद किया। सवाल: झूठी नबूवत का दावा करने वाला कौन शख्स कैद के अंदर ही मर गया? जवाब: अब्दुल्ला बिन मैमून ने खलीफा मामून के ज़माने में नबूवत का दावा किया था। मामून ने इसको कैद में बंद करवा दिया। ये कैद ही के अंदर मर गया। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई में जो सतून रोया, इसका नाम क्या था और इसके रोने की आवाज़ किस किस ने सुनी? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई में जो सतून रोया, इस सतून का नाम इस्तवान हनाना है और इसके रोने की आवाज़ सब सहाबा कराम ने सुनी। जुम्मे वाले दिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे टेक लगाते थे। सवाल: इब्लीस अपने लश्कर समेत ज़मीन पर कब से रहने लगा? जवाब: जब जिन्नात ने ज़मीन पर अल्लाह ताला की नाफरमानी शुरू कर दी तो इन पर दूसरे आसमान से फरिश्तों का एक लश्कर भेजा गया। इनमें इब्लीस भी था जो इनका सरदार था। सवाल: कुरान मजीद में किन दो पैगंबरों को खलीफा के नाम से पुकारा गया है? जवाब: कुरान मजीद में दो पैगंबरों को खलीफा के नाम से पुकारा गया है, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को। सवाल: बनु सकीफ के बुत लात को तोड़ने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस सहाबी को भेजा? जवाब: बनु सकीफ के बुत लात को तोड़ने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सुफियान मुगीरा बिन शुअबा को भेजा। सवाल: याजूज माजूज के फसाद से बचाव के लिए बनाई गई दीवार किन धातु से बनाई गई? जवाब: याजूज माजूज के फसाद से बचाव के लिए बनाई गई दीवार लोहे और तांबे से बनाई गई। सवाल: हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के कौन से बेटे इनके पोते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत वाले साल पैदा हुए थे? जवाब: हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के बेटे हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत वाले साल पैदा हुए थे। सवाल: इस्लाम को पुराने दौर में किस नाम से पुकारा जाता था?
जवाब: इस्लाम को पुराने दौर में दीन इब्राहिमी के नाम से पुकारा जाता था। सवाल: फ़िरौन किस दिन गर्क हुआ था? जवाब: फ़िरौन मुहर्रम के 10वें दिन गर्क हुआ था। सवाल: यजीद के हुक्म से जिस लश्कर ने मदीना में कत्ल व गारत की थी, इसके सरबराह का नाम बताएं। जवाब: यजीद के हुक्म से जिस लश्कर ने मदीना में कत्ल व गारत की थी, इसके सरबराह का नाम हसीन बिन नमीर है। सवाल: दारुल नदूम में रुकनियत हासिल करने के लिए कितनी उम्र की शर्त थी? जवाब: दारुल नदूम में रुकनियत हासिल करने के लिए 40 साल उम्र की शर्त थी। सवाल: किस मशहूर इस्लामी मुफक्किर को मौलिम सानी कहते हैं? जवाब: अल फराबी को मौलिम सानी कहते हैं। सवाल: मिस्र की फतह का सेहरा किसके सर है? जवाब: मिस्र की फतह का सेहरा उमरू रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अल आस है। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो कौन सा ज़ाती नाम है जो साबका किताबों में भी मौजूद है? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ज़ाती नाम है जो साबका किताबों में भी मौजूद है, वो अहमद है। सवाल: हज के दौरान कितने खुतबे होते हैं? जवाब: हज के दौरान 3 खुतबे होते हैं। सवाल: पुल सिरात से सबसे पहले कौन गुजरेगा? जवाब: पुल सिरात से सबसे पहले हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरेंगे। सवाल: बहरे कल्ज़म पार करके वादी सना में जब मूसा अलैहिस्सलाम और इनके मानने वाले पहुंचे तो इनको खाने की ज़रूरत पेश आई। इस पर अल्लाह पाक ने इनको कहाँ से खिलाया? जवाब: आसमान से पके हुए खाने उतारे। सवाल: शब कदर की रात चांद कैसा होता है? जवाब: नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कौन इसे याद रखता है? इसमें जब चांद निकलता है तो ऐसे होता है जैसे बड़े थाल का किनारा। सवाल: कुरान पाक को याद करके भूल जाने वाला किस गुनाह का मर्तकब होगा?
جواب: قرآن پاک کو یاد کر کے بھول جانے والا گناہ کبیرہ کا مرتکب ہوگا۔ سوال: حج کب سے کب تک ہوتا ہے؟ جواب: ذوالحجہ 9 سے 12 تک ہوتا ہے۔ سوال: آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے وزیر آسمان و زمین میں کون کون ہیں؟ جواب: آسمان میں جبریل علیہ السلام اور میکائیل علیہ السلام وزیر ہیں، اور زمین پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ ہیں۔ سوال: کون سے نبی کی شادی جنات کی بیٹی سے ہوئی؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام کی شادی جنات کی بیٹی سے ہوئی۔ سوال: غلبہ روم کی پیش گوئی نزول سورۃ روم کے کتنے عرصے بعد پوری ہوئی؟ جواب: غلبہ روم کی پیش گوئی نزول سورۃ روم کے 7 سال بعد پوری ہوئی۔ سوال: شب قدر نامعلوم ہونے کا کیا سبب ہے؟ جواب: حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں شب قدر کی خبر دینے کے لیے تشریف لا رہے تھے کہ دو مسلمان آپس میں جھگڑا کرنے لگے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: میں آیا تھا کہ تمہیں شب قدر بتا دوں، لیکن فلاں اور فلاں نے آپس میں جھگڑا کر لیا، پس اس کا علم اٹھا لیا گیا، اور امید ہے کہ تمہارے حق میں یہی بہتر ہوگا۔ سوال: وہ کون سا مذہب ہے جو دنیا میں سب سے تیزی سے پھیل رہا ہے؟ جواب: اسلام ہے جو دنیا میں سب سے تیزی سے پھیل رہا ہے۔ سوال: سب سے پہلے الحمدللہ کس نبی نے پڑھا؟ جواب: سب سے پہلے الحمدللہ حضرت آدم علیہ السلام نے پڑھا۔ سوال: جنت کی لاٹھی کسے کہتے ہیں؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا مبارک کو کہتے ہیں۔ سوال: کس قبیلے نے خلافت عثمانیہ کی بنیاد رکھی؟ جواب: کائی قبیلے نے خلافت عثمانیہ کی بنیاد رکھی۔ سوال: حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو کامل الحیاء کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو کامل الحیاء اس لیے کہا جاتا ہے کہ ایمان لانے کے بعد کبھی نظر اٹھا کر نہ دیکھا۔
सवाल, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस को बचपन में दांत से पुष्ट पर काटा था? जवाब, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी रज़ाई बहन हज़रत शीमा को बचपन में दांत से पुष्ट पर काटा था। सवाल, कुरान मजीद में रोज़ा यानी सूम का लफ्ज़ कितनी बार आया है? जवाब, कुरान मजीद में रोज़ा यानी सूम का लफ्ज़ 3 बार आया है। सवाल, ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु किस शहर से ताल्लुक़ रखते थे? जवाब, ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु यमन शहर से ताल्लुक़ रखते थे। सवाल, अल्लाह ताला ने कोह तूर पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो पत्थर की तख्तियाँ दी थी, इन पर क्या तहरीर था? जवाब, अल्लाह ताला ने कोह तूर पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो पत्थर की तख्तियाँ दी थी, इन पर तौरेत के अहकामात तहरीर थे। सवाल, शराब पीने पर सबसे पहले किस पर सज़ा जारी हुई? जवाब, शराब पीने पर सबसे पहले वैशी बिन हर पर सज़ा जारी हुई। सवाल, किस हालत में हर मुसलमान पर हलाल चीज़ हराम हो जाती है? जवाब, नमाज की हालत में हर मुसलमान पर हलाल चीज़ हराम हो जाती है। सवाल, इस्लाम में सबसे पहले मर्दमशुमारी किस दौर में करवाई गई थी? जवाब, हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के दौरे खिलाफत में सबसे पहले मर्दमशुमारी करवाई गई थी। सवाल, कुरान मजीद में कितने फरिश्तों के नाम आए हैं? जवाब, कुरान मजीद में 12 फरिश्तों के नाम आए हैं। सवाल, सूरत कहफ के साथ कितने फरिश्ते भी नाजिल हुए? जवाब, सूरत कहफ के नज़ूल के साथ 70,000 फरिश्ते भी नाजिल हुए थे। सवाल, चांदी से बनाया गया सिक्का क्या कहलाता था? जवाब, चांदी से बनाया गया सिक्का दरहम कहलाता था। सवाल, किस दरख्त को मुबारक दरख्त कहा गया है? जवाब, जैतून के दरख्त को मुबारक दरख्त कहा गया है। सवाल,
فرعون نے جب خدائی کا دعویٰ کیا تو کس بدبخت نے سب سے پہلے فرعون کو سجدہ کیا؟ جواب: فرعون نے جب خدائی کا دعویٰ کیا تو بدبخت حامان نے سب سے پہلے فرعون کو سجدہ کیا۔ سوال: لوگوں کے وہ اعمال جو سزا اور جزا کے لائق نہ ہوں وہ کس دن نامہ اعمال سے نکالے جاتے ہیں؟ جواب: لوگوں کے وہ اعمال جو سزا اور جزا کے لائق نہ ہوں وہ جمعرات کے دن نامہ اعمال سے نکالے جاتے ہیں۔ سوال: کس صحابی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی پر سجدہ کیا؟ جواب: حضرت ابو خزیمہ رضی اللہ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی پر سجدہ کیا۔ سوال: کس نبی کی امت اللہ تعالیٰ کا عذاب دیکھ کر ایمان لے آئی تھی؟ جواب: حضرت یونس علیہ السلام کی امت اللہ تعالیٰ کا عذاب دیکھ کر ایمان لے آئی تھی۔ سوال: پورا قرآن کتنے برس میں نازل ہوا؟ جواب: پورا قرآن 23 برس میں نازل ہوا۔ سوال: دارالحکومت کوفہ سے شام کس نے منتقل کیا؟ جواب: دارالحکومت کوفہ سے شام حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے منتقل کیا۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے کون سا پھل کھایا گیا تھا؟ جواب: دنیا میں سب سے پہلے پھل کھجور کھایا گیا تھا۔ سوال: حضرت جرجیس علیہ السلام نے اپنے لیے کون سی موت کی دعا مانگی تھی؟ جواب: حضرت جرجیس علیہ السلام نے اپنے لیے شہادت کی دعا مانگی تھی۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دودھ پلانے کے لیے کس کو منتخب کیا گیا؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دودھ پلانے کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو منتخب کیا گیا۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کی لمبائی، چوڑائی اور اونچائی کتنی تھی؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کی لمبائی 300 گز، چوڑائی 50 گز اور اونچائی 30 گز تھی۔ سوال: کس خلیفہ نے نہر ابو موسیٰ بنوائی؟
جواب: حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے نہر ابو موسیٰ بنوائی۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جو آدھی رات کو آتی ہے اور آدھی رات کو جاتی ہے؟ جواب: تاریخ ہے، جو آدھی رات کو آتی ہے اور آدھی رات کو جاتی ہے۔ سوال: میدان کربلا میں شہید ہونے والے سب سے پہلے بزرگ کا نام کیا تھا؟ جواب: میدان کربلا میں شہید ہونے والے سب سے پہلے بزرگ کا نام حضرت حبیب ابن مظاہرہ رضی اللہ عنہ تھا۔ سوال: لوگ راستوں پر کس کی طرح زنا کریں گے؟ جواب: لوگ راستوں پر جانوروں کی طرح زنا کریں گے۔ سوال: حضرت کالب علیہ السلام کس کے فرزند تھے اور ان کا شجرہ کس سے ملتا ہے؟ جواب: حضرت کالب علیہ السلام یوفنا کے فرزند تھے اور ان کا شجرہ حضرت یعقوب علیہ السلام سے ملتا ہے۔ سوال: آسمان سے کتنی کتابیں نازل ہوئی تھی؟ جواب: آسمان سے 4 کتابیں نازل ہوئی تھی۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اول المرسل کا لفظ کس نبی کے لیے استعمال کیا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اول المرسل کا لفظ حضرت نوح علیہ السلام کے لیے استعمال کیا۔ سوال: دنیا کی خالص ترین زبان کون سی ہے جس میں دوسری کسی زبان کا ایک لفظ بھی نہیں ہے؟ جواب: دنیا کی خالص ترین زبان عربی ہے جس میں دوسری کسی زبان کا ایک لفظ بھی نہیں ہے۔ سوال: حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کھانے کے کتنے لقمے کھایا کرتے تھے؟ جواب: حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کھانے کے 7 یا 9 لقموں سے زیادہ نہیں کھایا کرتے تھے۔ سوال: فرشتے کون سے آسمان پر رہتے ہیں؟ جواب: فرشتے 7ویں آسمان پر رہتے ہیں۔